Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa inna khayra alhadith kitabullah wa khayra alhadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fil nar a'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ صدرِ کانفرنس فضل الشیخ عبدالسلام صاحب سلفی امیر صوبائی جمعیت حدیث ممبئی متحدہ عرب امارات سے اس اتباع سنت کانفرنس میں شریک ہونے والی جماعت کی باوقار شخصیت فضل شیخ دفر حضر مدنی حفظہ اللہ اسٹیج پر جلوہ افروز معزز علماء کرام شہر کوکن کی معروف شخصیت شیخ عبدالواحد انور یوسفی حفظہ اللہ ہمارے فاضل دوست شیخ عبدالمعید مدنی امام و خطیب جامع مسجد محاصلہ حفظہ اللہ اور ہمارے فاضل دوست شیخ عنایت اللہ مدنی داعی مبلغ صوبائی جمعیت الحدیث حفظہ اللہ شیخ عبداللہ اثری حفظہ اللہ ناظم اجلاس دیگر سامعین سامعات بزرگ و نوجوان و عزیز بچوں اللہ تبارک تعالیٰ کا میں شکر گزار ہوں کہ جس رب ذوالجلال نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ شعبہ دعوت و تبلیغ جماعت المسلمین پانگولی کے ذمہ داران اور اراکین کی دعوت پر آپ کے درمیان حاضر ہونے کا یہ سنہرا موقع مجھے ملا اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کی اس حاضری کو قبول فرما لے اور ہماری اس حاضری کو اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کے لیے ذریعہ نجات بنا دے ناظم کانفرنس کے زبانی آپ نے موضوع سن ہی لیا ہے اور جس موضوع پر ہمیں کچھ باتیں قرآن و حدیث کے حوالے سے آپ کے گوشے گزار کرنی ہیں وہ موضوع ہے جنتی عورت میں مبارک بات پیش کروں گا شعبہ دعوت تبلیغ جماعت المسلمین پانگولی کے ذمہ داران کا کہ جنہوں نے اس کانفرنس کا انعقاد کیا اور
اس کانفرنس میں جو موادی علماء کو دیے گئے ہیں جو عناوین دیے گئے ہیں بہت ہی حساس عناوین ہیں اور خاص طور سے ان کانفرنسوں میں اجتماعات میں جہاں حضرات حاضر ہوتے ہیں وہیں پر ہماری مائیں بہنیں بھی کثیر تعداد میں شریک ہوتی ہیں تو یہ جو موضوع ان کے لیے اختیار کیا گیا جنتی عورت عام طور سے کانفرنسوں میں یا اجتماعات میں بہت سے عناوین پر تقریریں ہوتی ہیں اور جزئی طور پر کچھ باتیں عورتوں کے تعلق سے بیان کر دی جاتی ہیں لیکن کسی خاص موضوع کا اہتمام نہیں کیا جاتا ہے تو بہرحال یہ دلیل ہے کہ یہاں کے ذمہ داران یہ بیدار مغز ہیں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی اس دینی بیداری اور حمیت کو مزید اس میں اضافہ فرمائے اور ان کی ان کاوشوں کو قبول فرمائے عام طور سے ہماری جو بہنیں ہیں یہ جو خواتین ہیں ان کانفرنسوں کے ذریعے سے اجتماعات کے یا خطبہ عیدین میں عام طور سے وہ حدیث ہمارے علماء بیان کیا کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تم عورتوں کی تعداد جہنم میں میں نے زیادہ دیکھی وجہ کیا اس لیے کہ تم شوہروں کی ناشکری کرتی ہو اور یہ ہے کہ لان تان زیادہ کرنے والی ہوتی ہو تو ہماری جو بہنیں ہیں ان کا دل چھوٹا ہو جاتا ہے دل شکنی ہو جاتی ہے اور یہ ہے کہ پریشان ہو جاتی ہیں کہ ہماری اکثریت یہ جہنم میں زیادہ ہوگی تو میں اس اتباع سنت کانفرنس کے حوالے سے میں اپنی بہنوں کو تسلی دینا چاہوں گا کہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے دل چھوٹا کرنے کی بات نہیں ہے جس صاحب شریعت نے یہ حدیث بیان کی ہے اسی صاحب شریعت کے کچھ ایسے انوکھے اصول ہیں اور کچھ ایسے نمونے اس صاحب شریعت نے نبیوں کے سردار سید الانبیاء والمرسلین عاملہ کے لال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسے نسخے بھی آپ کو بتائے ہیں کہ جن کو اختیار کر کے جنہیں اپنا کر کے آپ جنتی عورتوں کی فہرست میں اپنا نام لکھا سکتی ہیں اور جنت کی نعمتوں کی حقدار ہو سکتی ہیں جہنم اور جہنم کے دردناک سے عذاب سے آپ کو نجات مل سکتی ہے وہ نسخے جو ہیں اس میں سب سے پہلا نسخہ یہ ہے کہ اگر آپ جنتی عورت بننا چاہتی ہیں تو صرف تمنائیں اور آرزوئیں کرنے سے کوئی چیز انسان کو نہیں حاصل ہوا کرتی ہے آپ کے علاقے میں یہاں اتباع سنت کانفرنس کا انعقاد ہوا دور دراز جگہوں سے بھی لوگ شرکت کے لیے آئے ہوئے ہیں اگر ایک انسان اپنے گھر بیٹھا ہوتا کہ اتباع سنت کانفرنس پانگولی میں منعقد ہو رہی ہے وہاں چلنا ہے علماء کے بیانات سے مستفید ہونا ہے چلنا ہے اور یہی سوچتے ہوئے گھر میں بیٹھا رہتا نہیں پہنچ سکتا تھا اس کے لیے تغودی کید کی ہے مواصلات کا گاڑی کا بس کا کار کا یہ ذرائع مواصلات ہیں ان کے ذریعے سے وہ یہاں پہنچ گیا ہے تو جنت کی طلب اور جنت کی تمنا اور آرزو رکھنا اچھی چیز ہے لیکن جنت کے طلبگاروں کے لیے ضروری ہے کہ جنتی لوگوں کا کام بھی کرنا ہوگا سب سے پہلی چیز اس سلسلے میں یہ ہے کہ عقیدہ توحید کی مضبوطی انسان کا عقیدہ مضبوط ہو انسان کے عقیدے کے اندر کسی قسم کی گراوٹ نہ ہو ہماری یہ بہنیں ہیں ظاہر سی بات ہے مردوں کے مقابل میں خواتین کے یہاں عقیدے میں مضبوطی کم ہوتی ہے ایک مثال میں دے کر کے سمجھاتے چلوں کہ ایک خاتون ہے شادی ہو گئی
एक साल हुआ, दो साल हुआ, तीन साल, बच्चे नहीं हो रहे हैं, शैतान आ रहा है। नफा नुकसान का मालिक किसको समझना चाहिए? तमाम किस्म की इबादतों का सजावार किसको समझना चाहिए? अल्लाह को। बच्चा देना और लेना ये इख्तियार किसका है? अल्लाह का है। बीमारी से शिफा देना किसका काम है? अल्लाह का है। होना तो चाहिए कि तुम बच्चे न होने से मायूस न हो, अपने हाथों को अहकमुल हाकिमीन रब्बुस समावाति वल अर्ज के सामने उठाओ। लेकिन हमारी बहनें ये बहुत जल्द ये उस रास्ते को छोड़ करके उस अहकमुल हाकिमीन से मांगने के बजाय जो आसमान दुनिया पर रात के आखिर हिस्से में सही मुस्लिम की हदीस आपने सुनी होगी कि आसमान दुनिया पर अल्लाह ताला उतरता है और हर रात को उतरता है और कहता हल मिन दाइन फौजीबला, कोई है जो मुझको पुकारे, मैं उसकी पुकार को कबूल फरमाने वाला हूँ, कोई साइल है जो सवाल करे मैं उसको देने वाला हूँ। तो होना तो चाहिए कि तुम्हारी हाथे उठती अल्लाह ताला के सामने, अल्लाह से लो लगाती, बच्चा अल्लाह से मांगती। लेकिन ये खातून उस रास्ते को छोड़ करके ढोंगी बाबाओं के पास, मज़ारों और खानकाहों का रुख कर लेती है और इस तरीके से ईमान का सौदा कर बैठती है। तो यहाँ पर ईमान की पुख्तगी नहीं हुई। ईमान की पुख्तगी के ताल्लुक से आइए तारीख की एक ऐसी खातून का वाकया मैं आपके सामने जिक्र करूं। जिक्र करने का मकसद कि हमारी बहनों के अजाइम बुलंद हों और यह है कि उनके अंदर पुख्तगी आए कि कुछ भी हो जाए, दुनिया की सारी नेमत खत्म हो जाए, लेकिन अगर अकीदे तौहीद जैसी नेमत बाकी है तो समझ लीजिए उसमें खैर है। और इस वाक़े को इमाम तबरानी रहमतुल्लाह ने अल-मौजम के अंदर हदीस नंबर 12113 और इसको हसन शुएब अरनऊद ने करार दिया है, अहमद शाकिर ने सही करार दिया है। रावी हदीस इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा है, लंबी हदीस है, तर्जुमा में करते चल रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस रात मुझे इसरा व मेराज कराई गई, वजद तो राहतम तय्यबा, उस रात मुझे एक भीनी भीनी खुशबू, पाकीजा खुशबू मेरे नाक से टकराती है, एक पाकीजा खुशबू मुझे मिलती है। जिब्रील अमीन से पूछता हूं मा हादिह राहत तय्यबा, ये पाकीजा खुशबू, ये उम्दा खुशबू, ये कैसी खुशबू है? जिब्रील अमीन कहते हैं हादिही राइहतु माशता इब्नतु फिरौन व औलादिहा, ये पाकीदा खुशबू जिसे आप महसूस कर रहे हैं, ये फिरौन की बेटी को कंघी करने वाली खातून और उसके बच्चों की खुशबू है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते मा शानुहा, माजरा क्या है, क्या मामला है? इससे एक अकदी मसले का इस्तिंबात किया जा सकता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब नहीं थे, क्योंकि जिब्रील अमीन से पूछते मा शानुहा, इसका माजरा क्या है, क्या किस्सा है? जिब्रील अमीन फरमाते हैं कि ये फिरौन की बेटी को कंघी देने वाली, फिरौन की बेटी को कंघी दे रही थी, कंघी देते ही एक दिन ऐसा हुआ कि उसके हाथों से कंघी जमीन पे गिर जाती है, वो जब उसको उठाना चाहते कहते बिस्मिल्लाह। फिरौन की बेटी कहती है कि मेरे वालिदे मोहतरम मुराद हैं, अल्लाह कह रही हो? कहती नहीं, रब्बी व रब्बुक व रब्बु अबीक, तुम्हारे वालिदे मोहतरम नहीं मुराद है, ये मेरा रब है, तेरा रब है, तेरे बाप का भी रब है, वो रब्बुस समावाति वल अर्ज मुराद है।
زمین و آسمان کا رب وہ مراد ہے تیرا باپ مراد نہیں ہے کہتی ہے تو پھر میں اپنے باپ کو بتا کر کے رہوں گی یہ تھی خاتون ایمان کی پختگی عقیدے کی پختگی کہتی جا اپنے باپ کو بتا دے جاتی ہے اپنے باپ کو بتاتی ہے فرعون جو انا ربکم العالی کی صدا بلند کر رہا تھا پوچھتا ہے کیا میرے علاوہ بھی تیرا کوئی رب ہے یہ بے بس خاتون صرف نازک خاتون کہتی ہے کہ ربی و ربو ربو جی میرا رب ہے وہ اور تیرا بھی رب ہے کہتی یہ ماجرا ہے فرعون طاغیہ سرکس انسان حکم دیتا ہے کہ ایک ڈیک حاضر کیا جائے اس کے اندر تیل گرم کیا جائے تیل جب گرم کیا جاتا ہے اس صنف نازک خاتون کے آنکھوں کے سامنے اس کے بچوں کو اس ڈیک کے اندر ڈالا جاتا ہے کھولتا ہوا تیل ہے جوش مارتا ہوا تیل ہے ڈالا جاتا ہے بچوں کی ہڈیاں اوپر آ جاتی ہیں یہ خاتون یہ ماجرا دیکھ رہی ہوتی ہے کہتی ہے کہ میری ایک گزارش آپ سے ہے کس سے کہتی ہے فرعون سے کہتی ہے کہتا ہے کیا کہتی ہے میری گزارش یہ ہے کہ جب یہ میرے بچے کے بعد دیگرے اس طریقے سے جلا دیے جائیں گے میری بھی میری باری آئے گی تو ان ہڈیوں کو ایک کپڑے میں اکٹھا کر لینا ان تمام ہڈیوں کو اور ایک ساتھ دفنا دینا کیا ایک ساتھ دفنا دینا آخر میں اس خاتون کی باری آتی ہے گود میں بچہ ہوتا ہے شیر خار بچہ ہوتا ہے حدیث کے الفاظ تقا اسد من اجلے اس بچے کی وجہ سے یہ ماں تھوڑی ٹھہرتی ہے کہ ابھی میری باری ہے میری اس بچے کی باری ہے بچہ کہتا ہے یا امہ اقتحمی فإن عذاب الدنیا اہون من عذاب الآخرہ فاقتحمت کہتی اے میرے والد محترمہ اے میری امہ جان کیا دیکھ رہی ہیں کود پڑو اس کھولتے ہوئے فرعون جو طاغیہ ہے سرکس ہے یہ تیل جو دیکھ کے اندر کھول رہا ہے جوش مار رہا اقتحمی یا امہ میری والد محترمہ دیکھ کیا رہی ہو کود پڑو کیوں اس لیے کہ دنیا کا عذاب یہ آخرت کے مقابل میں بہت ہلکا ہے فاقتحمت یہ خاتون تھی اس میں گوتے لگا دیتی ہے کود پڑتی ہے جان دے دی ہوئی اس کی تھی حق تو ہے حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا یہ عقیدے کی مضبوطی تھی اسی طریقے سے دوسری مثال فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم کی فرعون کی بیوی آسیہ یہ ایمان لا چکی تھی اور اس بچی کی اس عورت کے ساتھ جو معاملہ فرعون کر رہا تھا محل میں بیٹھے ہوئے دیکھ رہی تھی جب یہ ماجرا دیکھتی ہے یہ سب اس کے ساتھ ہوا فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم کی ایمان میں مزید پختگی آ گئی مزید پختگی آ گئی فرعون سرکس انسان اپنی بیوی آسیہ کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ خاتون تھی ایسی تھی ایسی تھی اس کے ساتھ میں نے ایسا کیا وہ فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم کہتی الویل لک الویل لک ما جراک علی اللہ تیرے لیے بربادی ہو تیرے لیے بربادی ہو تو نے اللہ پر کیسی جرات کر ڈالی کہ تو نے اس عورت کے ساتھ یہ برتاؤ کیا کہا اچھا وہی پاگل پن تجھے بھی سوار ہے جس پاگل پنی کی شکار وہ ماستا تھی کنگھی دینے والی خاتون تھی اپنے حواریوں کو اکٹھا کرتا ہے پوچھتا ہے
اس عورت کے بارے میں کیا کہتے ہو کہتے ہیں تو بڑی ہے کیونکہ وہ فرعون کی بیوی تھی یہ جو مصلحت پسند ہوتے ہیں جو مفاد مقدم ہوتا ہے وہ چاپلوس ہوا کرتے ہیں ہر وقت میں چاپلوس ہوتے ہیں چاپلوسی تو بڑی ایسی ہے ویسی ہے پھر فرعون کہتا ہے یہ تو وہ ہے جو ہماری ربوبیت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لانے والی ہے الٹی کہانی شروع ہو گئی کہا ایسا ہے کہ اس کے ہاتھ پیر کو کھوٹے نصب کیے جائیں یہ پول جو لگا ہوا جس پر یہ شامیانہ تنا ہوا کا پول کھودے جائیں کھمبے کھودے جائیں اور اس کے ہاتھ پیر کو باندھ دیا جائے دھوپ میں باندھ دیا جاتا ہے آسیہ بنت مزاحم ناز و نعمت میں پلنے والی بادشاہ وقت فرعون کی بیوی ہے ناز و نعمت میں پلنے والی لیکن ایمان لانے کی بنیاد پر دیکھیے اس کے ساتھ کیا حشر اور کیا انجام ہو رہا ہے باندھ دی جاتی ہے سورج سخت سردی سخت جو ہے گرمی تپ رہی ہے اس گرمی میں اس کا یہ حال ہے فرعون گزرتا ہے پوچھتا ہے کیا ماجرا ہے اور اس سخت گرمی میں جب اس کے ہاتھ پیر کو آسیہ بنت مزاحم فرعون کی بیوی کو باندھ دیا جاتا ہے مسکرا اٹھتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں جنت میں اپنے گھر کو دیکھ رہی ہوں اور اس چیز کو امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے سورہ تحریم کی آیت نمبر 11 اس کی تفسیر میں جہاں بہت سی چیزیں ذکر کی ہیں اس واقعے کو ذکر کیا ہے کہتی میں اپنے گھر کو جنت میں دیکھ رہی ہوں وہیں پر ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ فرشتے اپنے پر سے اس خاتون کو سایہ کیے ہوئے ہیں فرشتے اپنے پروں سے سایہ کیے ہوئے ہیں اس خاتون آسیہ بنت مزاحم کے لیے اور کہتی ہیں کہ میں اپنا گھر جنت میں دیکھ رہی ہوں فرعون حکم دیتا ہے کہ اس کے سینے پر بھاری بھرکم پتھر ڈال دیا جائے یہ حکم ہوتا ہے بھاری بھرکم پتھر لایا جاتا ہے ابھی سینے پہ رکھا نہیں جا رہا ہے یہ آسیہ بنت مزاحم ہیں وہ قرآن کریم کی آیت پڑھتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اذ قالت رب ابنی ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأت فرعون اذ قالت رب ابنی لی عندك بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین کہ مومنوں کی فرعون کی بیوی کی مثال پیش کی ہے کہ جب وہ کہتی ہیں کہ اے اللہ تبارک تعالی تو اپنے پاس میرے لیے جنت میں گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے دے اور مجھے اس ظالم قوم سے نجات دے دے یہ دعائیں کرتی ہیں پتھر لایا جاتا ہے پتھر رکھنے سے پہلے اس خاتون کی جان اس دنیا سے نکل جاتی ہے تو میں اس حوالے سے یہ پیغام دینا چاہوں گا اپنی بہنوں کو اور بہنوں کے ساتھ آپ تمام حضرات کو بھی کہ دین کے اندر ایمان کی عقیدے کی مضبوطی ہونی چاہیے عقیدہ مضبوط ہے تو آپ کے لیے جنت انشاءاللہ بفضل الہی آپ کا مقدر ہے اسی طریقے سے جنتی عورت بننے کے لیے ایک وہ حدیث جسے ابن حبان رحمہ اللہ نے صحیح ابن حبان کے اندر ذکر کیا ہے حدیث نمبر 4163 اور اس حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر چار چیزوں کا حکم دیا ہے کہ چار یہ چیزیں ہیں چار یہ اوصاف اور خوبیاں ہیں کہ اگر ان خوبیوں کو اپنے اندر ایک خاتون پیدا کر لے تو جنتی عورت کی فہرست میں آ سکتی ہے جنتی عورت بن سکتی ہے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا صلت المرأت خمسها وصامت شهرها وحسنت فرجها واقاءت بعلها دخلت من ای ابواب الجنة شاءت. پہلا نسخہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صلت المرأت خمسها, جب ایک خاتون پنج وقتہ نماز کی پابندی کر لے, سامت شہرہا رمضان کے ایک مہینے کے روزے رکھ لے, تیسرا نسخہ وَأَقَعَتْ بَعْلَهَا اپنے شوہر کی فرما بردار ہو جائے, وَحَسَّنَتْ فَرْجَهَا اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کر لے جائے, اپنے شرمگاہ کی حفاظت کر لے جائے, دخلت من ای ابواب الجنت شاءت جنت کے جس گیٹ سے چاہے جنت میں چلی جائے. سبحان اللہ, جنت کے آٹھ گیٹ ہیں, جس گیٹ سے چاہے یہ جنت میں چلی جائے. اہل علم نے اس حدیث کے شرح میں کچھ باریک نقطے بیان کیے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو پنج وقتہ نماز پڑھنے کی تاکید کیوں کی. یہ نماز تو مرد بھی پڑھتا ہے, رمضان کے ایک مہینے کے روزے مرد بھی رکھتا ہے, اور جہاں فرض صلاۃ اور فرض صوم کی جو آیتیں ہیں اس میں عام حکم ہے کہ اے ایمان والو نماز پڑھو روزہ رکھو, تو یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو کیوں کہا اذا صلت المرأۃ خمسہا کہ پانچ وقت کی نماز پڑھے, کیوں؟ وجہ یہ بیان کی ہے شرح حدیث نے کہ چونکہ عورت جو ہوتی ہے, جو خاتون ہوتی ہے, یہ مہینے میں کچھ ایسے ایام آتے ہیں جس کو آپ ایام حیض کہہ لیجئے, یمسی کا پیریڈ کہہ لیجئے, کہ ان ایام میں عورت نماز نہیں پڑھ سکتی ہے, روزہ نہیں رکھ سکتی ہے, اور جب وہ سلسلہ وہ روٹین جو ہے نماز پڑھنے کا روزہ رکھنے کا جب وہ چار دن پانچ دن چھ دن جو بھی وہ ایام حیض ہوں یمسی کے پیریڈ ہوں جب وہ روٹین ختم ہو جاتا ہے دوبارہ پھر نئے سرے سے نماز پڑھنا, اس میں بہت سی عورتیں کوتاہ ہو جاتی ہیں. ایک انسان ہے پنج وقتہ نماز پڑھ رہا ہے, روٹین چل رہا ہے, اس کو سستی اور کاہلی نہیں ہوتی ہے, لیکن بیچ میں یمسی کے پیریڈ میں ایام حیض میں جو نماز پڑھنا چھوڑ دی, اس وقت نماز پڑھنا اس کو ہے ہی نہیں, جب وہ پیریڈ ختم ہو جاتا ہے اب اس کے بعد جب نماز دوبارہ شروع کرنا ہوتا ہے, اس پیریڈ کے ختم ہونے کے بعد دوبارہ روزہ رکھنا شروع ہوتا ہے, تو اس میں بہت سی بہنیں کوتاہ ہو جاتی ہیں, اور یہ کہ پھر دو چار دن اور وہ سلسلہ چلتا ہے اور اس کے بعد وہ نماز پڑھنا شروع کرتی ہیں, کل کر لوں گی پرسوں کر لوں گی, بھی تو یہ ہے بھی تو وہ ہے, تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی اذا صلت المرأۃ خمسہا کہ پنج وقتہ نماز پڑھ لے اور رمضان کے مہینے کے روزے رکھ لے. اور تیسری چیز کیا فرمائی, وَأَقَاءَتْ بَعْلَهَا اپنے شوہر کی فرما بردار ہو جائے. لیکن یہاں پر ایک نقطہ میں بتاتے چلوں, کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ گھرانہ دیندار تھا, بچی دیندار تھی, لیکن بچی کے سرپرست نے جس داماد کا انتخاب کیا, بچی کے سرپرست نے جس بہنوئی کا انتخاب کیا وہ غیر دیندار تھا, میری بیٹی ہے میری بہن ہے, مالدار صاحب ہیں سیٹھ صاحب ہیں فلاں صاحب ہیں, جائے گی عیش کرے گی بنگلوں میں رہے گی سیر کرے گی, دینداری کی بنیاد پر داماد اور بہنوئی کا انتخاب نہیں کیا. اب جب غیر دیندار انسان کے پاس چلی گئی, اب گھر میں مہمان بھی آ رہے ہیں, اب وہ تو صوم و صلات کی حجاب کی پردے کی پابند تھی, حال میں بیٹھ گیا چائے لے کے آؤ نا, یہ تو اپنے ساتھی ہی تو ہے نا, گھر سے باہر نکلنا ہوا, ارے یہ کیا
हमेशा पर्दे में रहती है, पूरी दुनिया पर्दे करती है, ये बुरका निकाल, ऐसा कर वैसा कर, अब बेचारी क्या करे। अर्थात बालहा अपने शोहर की फरमाबरदारी करेगी नहीं, कि हमारी बहनें सुन ली ये कायदा, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस जिसे इमाम तबरानी ने मौजम के अंदर जिक्र किया है, रावी हदीस इमरान इब्न हुसैन रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु है, ला क़ात लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, जहाँ अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो, जो आपका खालिक है, पूरी कायनात का खालिक है, आपके शोहर का खालिक है, आपके माँ बाप का खालिक है, पूरी कायनात का खालिक है, उस रब की, उस अर्श वाले की, जमीन व आसमान के रब की, जहां नाफरमानी हो रही हो वहां किसी भी मखलूक की इताअत नहीं की जाएगी। वहां आप कह दें कि सॉरी एक्सक्यूज मी, माफ फरमाइए, ये मुझसे नहीं हो सकता है, इस पर मैं मुफाहमत और समझौता और कंप्रोमाइज नहीं कर सकती हूं, इसलिए कि हाँ अल्लाह की नाफरमानी हो रही है। चौथी चीज, वह हसनत फरजहा, अपनी इज्जत और नामूस की हिफाजत करें। इज्जत और नामूस की हिफाजत करना यह वाजिब है, और यहां पर भी शुर्राह हदीस ने, अहले इल्म ने एक खास नुक्ता का फरमाया है कि हसनत फरजहा, अपने शर्मगाह की हिफाजत करे। क्यों खास तौर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां एक खातून को यह नसीहत की, अगर वो जन्नत में जाना चाहती है, जन्नती औरतों की फहरिस्त में आना चाहती है, क्यों इसकी आपने नसीहत की? इसलिए कि माशरे और समाज में जमाने जाहिलियत से लेकर आज तक ये मामला चला आ रहा है कि अगर जना जैसे कबीरा गुनाह का इर्तिकाब मर्दों में से कोई एक इंसान कर ले, किसी का बेटा कर ले, किसी का भाई कर ले, कोई इंसान कर ले, तो कबीरा गुनाह वो भी है, लेकिन माशरे और समाज में उसको उतना बुरा नहीं समझा जाता है जितना ये जुर्म एक खातून से हो जाए, जितना ये जुर्म एक खातून से हो जाए, जितना इसकी शनात और कबाहत है उतना एक मर्द करे, उसको जुर्म नहीं समझा जाता है। और चंद दिन गुजरे और ऐसा हो जाता है कि हमारा मुआशरा और समाज उसको भुला देता है, ऐसा भी नहीं उसका जिक्र किया जाए। लेकिन अगर एक खातून से जना जैसा गुनाह हो गया तो उसकी आने वाली नस्लों तक उसका जिक्र किया जाता है, इसी की तो बहन थी वो मर गई, इसी की तो बेटी थी जो ऐसी थी वैसी थी, ये सर उठा के चल रहा, इसी की बेटी इसी की बहन थी जिसके साथ ये मामला हुआ था। तो इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शनात और कबाहत को मद्देनजर रखते हुए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के लिए हुक्म फरमाया, वह हसनत फरजहा, कि अपनी इज्जत और नामूस की हिफाजत करे। तो ऐसी औरत जन्नतियों की फहरिस्त में अपना नाम लिखा सकती है और जन्नत में जाने का हकदार हो सकती है। आज देखिए कि हमारी कितनी बहनें हैं, यानी इज्जत और नामूस की हिफाजत सिर्फ जना ही नहीं है, बल्कि इज्जत और नामूस की हिफाजत यह है कि आपके किसी भी तर्ज गुफ्तगू से, तर्ज कलाम से, तर्ज लिबास से और नीमुरिया लिबास पहनने से, किसी भी तरीके से अगर आपके ऊपर, आपके जिस्म पर, आपकी खद्दो खाल पर अगर फासिक सिफत, वो लोग जो फुसाक हैं, फुजार हैं, उनकी निगाहें उठ रही हैं और तबसरा कर रहे हैं, तो ये भी इज्जत और नामूस की हिफाजत नहीं हो रही। कोई भी गैरतमंद इंसान इस बात को गवारा नहीं करेगा कि उसकी बेटी जा रही हो, बहन जा रही हो, बीवी जा रही हो और नक्कड़ों पर, कोटलों पर बैठे हुए जो अवास बच्चे होते हैं ये देख करके उस पर तबसरे करते हैं, जुमले कसते हैं, ये तमाम चीज़ें, तो हर वो चीज़ कि आपकी इज्जत और आबरू पर असर पड़ सके और आपके सरपरस्त और गार्जियन को, उससे एक औरत को अपने आप को बचाना है।
آج فیشن عورتوں میں یہ ہے دیکھئے کہ شادی میں جانا ہو فنکشن میں جانا ہو کہیں اور کسی مناسبت سے جانا ہو شاپنگ کے لیے جانا ہو بن سور کر کے فل میک اپ کر کے اور پرفیوم وغیرہ کا استعمال کر کے نیم اریا لباس پہن کر کے تمام زیورات کو فل مزین ہو کر کے بیوٹی پارلروں کا سہارا لے کر کے یہ خاتون ان محفلوں میں جاتی ہے کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اپنی آنکھوں کا دیکھا ہوا واقعہ میں بیان کرتا ہوں کہ ایک شادی حال میں دعوت ولیمہ تھی واللہ جب میں شادی کی حال کی گیٹ پہ پہنچا سامنے سے کچھ عورتیں بالغ بچیاں ہیں اس میں کچھ غیر شادی شدہ بھی ہوں گی کچھ شادی شدہ بھی اس حال میں وہ نکل رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے اس طرز لباس سے اور جو کچھ بھی میک اپ شیک اپ جو رہا ہو کہ شیطان بھی شرما جائے کہاں ہیں آپ کہاں ہیں آپ کی غیرت یہ چیزیں کون مہیا کرنے والے ہیں یہ گھر کے مد حضرات ہیں سنن نسائی کی حدیث ایم امرأة استعترت فمرت علی قوم لیجدوا ریحہا فہی زانیہ فہی زانیہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی بھی خاتون جو عطر پرفیوم استعمال کر کے نکلے تاکہ اس کا گزر ایسے لوگوں سے ہو کہ لوگ محسوس کر سکیں پرفیوم لگا کے گئی ہے بو خوشبو ان کی ناکوں میں آ رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسی عورت یہ صحیح نہیں ہو سکتی ہے یہ مومنہ عورت نہیں ہے ایمان کی علامت یہ نہیں ہے ایسی عورت صحیح نہیں ہے صحیح نہیں ہو سکتی ہے تو عزت و آبرو کی حفاظت میں یہ چیز بھی داخل ہے ہاں وہی خاتون جب گھر لوٹی تو گھر لوٹنے کے بعد واش بیسن میں جا کر کے پہلے وہ بناؤ سگا وہ دھل لینا اتار دینا جب شوہر بیچارہ آیا تو شوہر اسی میکسی میں اس کو دیکھ رہا ہے جس سے پیاز اور لہسن کی بو آ رہی ہے کس کے لیے چیزیں ہونی چاہیے بولیے تو صحیح شوہر کی بھی ہونی چاہیے گھر سے باہر نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی آپ کے سامنے ہوگی کہ اللہ کے رسول نے اگر ایک خاتون نماز پڑھنے کے لیے آ رہی ہے اور اگر وہ خوشبو لگائے ہوئے تو خوشبو دور کر کے نماز پڑھنے کے لیے آئے مسجد کے قریب نہ آئے اسی لیے کسی شاعر نے کہا ہے اپنے شوہر کے لیے خود کو سجاؤ بہنوں اپنے شوہر کے لیے خود کو سجاؤ بہنوں اجنبی مردوں کو نہ چہرہ دکھاؤ بہنوں اجنبی مردوں کو نہ چہرہ دکھاؤ بہنوں دین سے دور جو ہو جائے تمہارا شوہر دین سے دور جو ہو جائے تمہارا شوہر خوف رب کا اس کو بھی دلاؤ بہنوں خوف رب کا اس کو بھی دلاؤ بہنوں اور یہ چیز کب ہوگی جب معاشرے کی خواتین کو بہنوں کو ماؤں کو یہ سیریل دیکھنے سے ناولیں پڑھنے سے اور وقت کا بہت بڑا فتنہ یہ واٹس ایپ فیس بک اس پہ جو وقت اولیاں چل رہی ہیں اس سے جب فرصت ملے گی تب سلف صالحین کی خواتین کی سیرت پڑھیں گے تو سلیقہ آئے گا اور جنتی عورتوں کے اوصاف پیدا کرنے کی توفیق ہوگی اب اس کے بعد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پانچواں نسخہ بتایا ہے کہ اگر یہ نسخہ بھی ایک عورت اپنا لے تو وہ جنتی عورت بن سکتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صحیح حدیث جسے طبرانی نے المجمع الاوسط کے اندر ذکر کیا ہے علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے راوی حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں جنتی عورتوں کے بارے میں نہ بتلا دوں کہ جنتی عورت کون ہے جنتی عورتوں کی خوبیاں کیا ہیں ان کے اوصاف کیا ہیں کیا ان کی خوبیاں میں تمہیں نہ بتلا دوں کہ جنتی عورت کون ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کہا بلا یا رسول اللہ ضرور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں بتائیے ہمیں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان جنتی عورتوں کی خوبیوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا الودود الولود التي اذا غضبت او اسیء الیہا قالت هذه يدي في يدك لا اقتحل بغمز حتى ترضى. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ خاتون جو بہت زیادہ محبت کرنے والی ہو, وہ محبت نہیں جو ہمارے فاضل دوست شیخ عبد المعید مدنی حفظہ اللہ نے خالص جو مخلوط تعلیم ہوتی ہے, بوائے فرینڈ اور گرل فرینڈ کی محبت نہیں, الودود اپنے شوہر پر مر مٹنے والی ہو, اپنے شوہر کو ٹوٹ کر چاہنے والی ہو, فدا ہونے والی ہو اپنے شوہر پر, اس محبت کا ذکر کیا اللہ رسول نے الودود. اور اس کے ساتھ الولود, زیادہ بچہ جننے والی ہو, وہ نہیں ہم دو ہمارے دو, ہم دو ہمارے دو والے نہیں. تو اور تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ جب عورت ناراض ہو جائے کسی موڑ پر, بیوی کا ٹیمپریچر ہائی ہو جائے, او اسی الیہا, یا یہ ہے کچھ ایسی بد سلوکی اس کے ساتھ کر دی جائے, کبھی مردوں کی طرف سے زیادتیاں ہو جاتی ہیں اور کبھی نہیں زیادہ ہوتی ہیں, اس کے ساتھ بد سلوکی کی گئی شوہر کی طرف سے, اب کیا ہے اس خاتون کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ یہ کہے یدی فی یدک, یہ میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں ہے, دیکھو میں نیند کا سرما نہیں لے سکتا ہوں, مراد یہ ہے کہ میں مجھے نیند نہیں آ سکتی ہے, مجھے چین و سکون نہیں آ سکتا ہے جب تک کہ آپ مجھ سے راضی نہ ہو جائیں, فلاں کے ابو جب تک آپ مجھ سے خوش نہ ہو جائیں میں چین و سکون کی سانس نہیں لے سکتی ہوں, کہ میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں ہے. تو یہ ہے اگر ایک خاتون جنت میں جانا چاہتی ہے, جنتی عورت بننا چاہتی ہے, تو اسے اپنے اندر یہ خوبی پیدا کرنی ہوگی کہ خود ناراض ہو گئی یا ناراض کر دیا گیا, کسی طریقے سے اس کی شان میں گستاخی کر دی گئی, کوئی ایسا معاملہ پیش آ گیا کہ عورت ناراض ہو گئی تو اپنا ٹیمپریچر ہائی کر کے نہ بیٹھی رہے. آج کیا ہوتا ہے, اکڑپن کی بات آ جاتی ہے, اور خاص طور سے وہ خاتون جو بہت زیادہ جہیز لے کر کے آئی ہو, جیسا کہ عبد الرحمان شاہد اسری حفظہ اللہ نے اپنے یو پی اور بہار کے حوالے سے جو باتیں عرض کی تھی کہ داماد خریدے جاتے, الحمدللہ کوکن کا خطہ اس سے کامیاب, اس سے پاک ہے نا, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ثابت قدم رکھے. تو جب یہ معاملہ ہو, بڑے باپ کی بیٹی ہو تو کہتی ہم تم سے کم ہیں, ناراض رہو, میں فلاں باپ کی بیٹی ہوں, تم کو پتا نہیں فلاں خاندان سے میرا تعلق ہے, ہاتھ پیر تڑوا سکتی ہوں, کورٹ کچہری میں پہنچوا سکتی ہوں, بس ہو گیا, اب زیادہ ہو رہا ہے, صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا ہے, میں تم سے کم نہیں ہوں. تو اگر میں تم سے کم نہیں ہوں تو پھر جنت میں جانے کا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے راستہ بتایا ہے, جو نسخہ بتایا ہے, ظاہر سی بات ہے یہ چیز رکاوٹ بن رہی ہے. اس لیے ہماری بہنوں کو چاہیے کہ دل ذرا کشادہ رکھیں, صبر و تحمل سے کام لیں, اور اپنے سامنے ایک ہدف رکھیں کہ ہمیں جنت میں جانا ہے, جنتی عورتوں کی فہرست میں جانا ہے, تو یہ خوبی بھی پیدا کریں. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سورہ نسائی کی وہ حدیث
जिसके रावी मुआविया बिन हैदर रदी अल्लाह तआला अन्हु हैं और इस हदीस को अल्लामा अल्बानी रहमहुल्लाह ने सही तरगीब में सही करार दिया है। फरमाते हैं कि एक इंसान ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से औरतों के हुकूक के बारे में सवाल किया कि मा हक्कुल मरअति अला ज़ौजिहा, कि एक शौहर पर औरत के क्या हुकूक हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया तुतअमुहा इज़ा तअम व तक्सूहा इज़ा तसैत वला तद्रिबिल वज्ह वला तुकब्बह वला तहजुर इल्ला फिल बैत, कि जब आप कपड़ा पहने तो आप उसके लिए भी कपड़ा तैयार करें, आप खाना खाएं उसके लिए भी खाना मुहैया करें, आप शिकम शेर हों दोस्तों के साथ होटल में जाकर के हज़ारों रुपए खर्च कर दें और उसके लिए चटनी दाल रोटी दाल भी मुहैया नहीं, तो भी अदल और इंसाफ नहीं है। और कहीं मारने की नौबत आ जाए तो चेहरे पर मत मारा जाए तंबीह के तौर पर, और ना ही उसको बुरा भला कहा जाए, गाली गलौज दिया जाए। थोड़ा सा मामला होता है, सालन में नमक ज़्यादा हो गया, टेम्परेचर हाई हो गया, माँ बाप की गाली भी उतर आया, मारपीट भी उतर आया, तो ये भी आपका सेवा नहीं होना चाहिए। और हालात कुछ मजीद नागजीर हो जाएं तो यह है कि औरत को सजा दी जाए, नहीं कि तलाक तलाक ठोक करके और उसको घर से बाहर घसीट दिया जाए। तलाक उसका हल नहीं है, उसको अदब सिखाने के लिए बिस्तर ही में, घर ही में उसको छोड़ा जाए, घर से बाहर घसीट के ना किया जाए, बिस्तर अलग कर दिया जाए। ये औरत के समझने के लिए, सुधरने के लिए ये बहुत काफ़ी है। तो ये भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ताल्लुक़ से, औरतों के हकूक के ताल्लुक़ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, हज़रात को अमल पैरा होना चाहिए। आखिर में जो चीज़ कि जिस चीज़ के करने की बुनियाद पर एक औरत जन्नती हो सकती है और जन्नती औरतों की फहरिस्त में आ सकती है, मुस्नद अहमद की हदीस जिसे अल्लामा अल्बानी रहमहुल्लाह ने सही करार दिया है, हदीस नंबर 9673। रावी हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून का जिक्र किया गया, जो खातून ज़्यादा नमाज पढ़ने वाली थी, ज़्यादा रोज़े रखने वाली थी, ज़्यादा सदका करने वाली थी। अहले इल्म लिखते हैं कि ये खातून जो थी, ये फ़र्ज नमाजों के साथ नफली नमाजों की ज़्यादा पाबंद थी, फ़र्ज रोज़े के साथ नफली रोज़ों की ज़्यादा पाबंद थी, और फ़र्ज ज़कात की अदायगी के साथ नफली सदक़े खैरात की पाबंद ज़्यादा थी। लेकिन एक खामी उस खातून के अंदर ये थी, बस ज़ुबान थी, ज़ुबान बड़ी लंबी थी। लंबी ज़ुबान से क्या मतलब, 2 फुट की ज़ुबान कि 3 फुट की ज़ुबान जी? लंबी ज़ुबान का मतलब ज़ुबान दराज, मामूली सी बात हुई, 2 पड़ोसी हैं, बच्चे बाहर खेल रहे थे, पड़ोसी के बच्चे ने इस पड़ोसन के बच्चे को थोड़ा सा हाथ लगा दिया, वो रोते भी आया। अब ये मोहतरमा निकली और सामने वाले की 7 कुश्तों को ला करके बाहर खड़ा कर दिया, गाली। और आपने देखा होगा कि किसी मोहल्ले में, किसी चाली में, किसी कम्प्लेक्स में एक खातून ऐसी होती है कि औरत क्या मर्द भी कांपते हैं उसके शर से, इतनी ज़ुबान तेज होती है। तो ज़ुबान की हिफाजत, ज़ुबान की ईज़ा रसानी, ज़ुबान की हिफाजत एक खातून कर ले तो जन्नती औरत बन सकती है, जन्नती औरतों की फहरिस्त में आ सकती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब कहा गया कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके अंदर एक खामी है, वो खामी क्या है, तो उजी जीरानहा बिलिसानिहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब कुछ ठीक है, नमाजी भी है, रोज़ेदार भी है,
صدقہ و خیرات بھی کرتی ہے اس کا تعلق کس سے ہے؟ حقوق اللہ سے. اور ہمارے فاضل دوست شیخ عنایت اللہ مدنی حفظہ اللہ کا مدلل اور پرنص خطاب حقوق العباد کے تعلق سے آپ نے بھی سنا. اللہ تعالیٰ شیخ موصوف کو جزائے خیر دے اور ان کے علم میں مزید برکت فرمائے. اس میں بہت تفصیلی سے ان باتوں کو آپ نے تفصیل سے سنا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ذرا غور سے سنیے. اس حدیث کے اندر واقعہ عورت کا بیان کیا جا رہا ہے, لیکن ایسا نہیں کہ مرد حضرات آزاد ہیں. اپنے پڑوسی کو آپ ستائیے جو زبان میں آئے جو بکیے اور آپ جنت کے ٹھیکے دار ہیں. آپ کے لیے بھی یہ حکم ہے. اگر یہ کمی آپ کے ہاں بھی ہوگی, آپ مردوں کے ہاں, تو آپ کا بھی انجام وہی ہوگا جو انجام جو وعید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی بدزبانی کے تعلق سے بیان فرمائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے فی النار, کہا یہ جہنمی ہے. اور تفصیل آپ نے سنی ہی. مفلس کون انسان ہوگا؟ زبان درازی کی وجہ سے اس کی نماز کا اکاؤنٹ, روزے کا اکاؤنٹ, صدقہ و خیرات کا اکاؤنٹ سب زیرو ہو جائے گا. اس کی نیکیاں ان کو دے دی جائیں گی. اس کے مقابل میں ایک دوسری خاتون کا ذکر کیا گیا جس کے بارے میں بتایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وہ خاتون ہے کہ جس کے یہاں نمازیں کم ہیں, روزے کم ہیں, تھوڑی ہی مقدار میں صدقہ و خیرات کرتی ہے, پنیر کے چند ٹکڑے یہ صدقہ و خیرات کیا کرتی ہے, یعنی فرائض کے ساتھ ساتھ نفلی عبادتیں اس کے یہاں کم ہیں, زیادہ نہیں ہیں. لیکن ایک خوبی اس خاتون کے یہاں ضرور ہے. کیا خوبی تھی؟ غیر انہا لا تودی جیرانہا بلسانہا, کا ایک خوبی اس خاتون کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کہ اپنی پڑوسن کو اپنی زبان سے تکلیف نہیں پہنچایا کرتی ہے. سبحان اللہ. آمنہ کے لال سید الانبیاء نبیوں کے سردار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بابرکت مبارک زبان سے فرماتے ہیں, یہ خوشخبری سناتے ہیں, ہے ابل جنہ, یہ جنتی ہے. کیا کہا؟ یہ جنتی ہے. تو معلوم یہ ہوا, وقت بھی ہمارا ختم ہونے کو ہو رہا ہے, کچھ اور بھی نکات تھے, لیکن چلیے اگر انہی نسخوں پر ہماری یہ خواتین عمل کر لیں تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے کافی ہے, اور انشاءاللہ جنت کی نعمتوں کی حقدار بن سکتی ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری خواتین کو اپنے اندر ان صفات کو پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما, اور ہم تمام لوگ جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, علماء کرام کے جو بھی مواد حسنہ مدلل انداز میں آپ کے غصے گزار کیے جا رہے ہیں, اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو سننے کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اخیر میں ہم شعبہ دعوت تبلیغ جماعت مسلمین پانگولی کے تمام عہدیداران ذمہ داران کا بے حد ممنون و مشکور ہوں کہ جن کی دعوت پر پہلی بار سرزمین پانگولی میں آنے کا اتفاق ہوا. اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام حضرات کو جزائے خیر دے اور ان کی ان کاوشوں کو قبول فرمائے. ساتھ ہی ساتھ آپ تمام سامعین و سامعات کا میں تہے دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے بہت ہی سنجیدگی کا ثبوت دیتے ہوئے ہم سے پہلے بھی جو علماء کرام آئے اور میرا بھی جو خطاب ہوا آپ نے بغور سنا. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.